سے عطا ما زمین کو وسیلہ بنا کر کے دعا اللہ کی بارگاہ میں کرے ان شاء اللہ قبول ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم قل وليك لعبدك ابنك الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على دعاء توسل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن ابن علي أيها المجتبى يا رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله
وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا وجه الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا ترجعنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا ولي عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد ابن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيان عند الله لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله يشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي ابن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد ابن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوجهنا
أرسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها إن الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي ابن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وصي الحسن والخلفاء الحجاج أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله حاجت طلب کرے چار معصومین کے وسیلے اور واسطے سے اپنے لیے مومنین کے لیے دوست احباب کے لیے جو مریض ہم کی شفا کے لیے جو مسافر ہیں جو قید میں ہیں سب کے لیے دعا کرے مرحومین کے لیے يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله
الاولین والآخرین آمین رب العالمین. صلوات پڑھتے بر عزیزوں، ماہ مبارک، آج چوتھی رات ہے ماہ مبارک کی. عزیزوں، خدا کی بارگاہ میں ہمیشہ ہم دعا کرتے ہیں اور خدا ہماری دعا کو قبول کرتا ہے. عزاداروں، جب خدا کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں تو اگر ہماری آنکھ میں کچھ آنسو آ جاتا ہے، خدا ہماری دعا کو رد نہیں کرتا. آئیے عزاداروں، اسی اہل بیت کے وسیلے سے خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں. عزیزو، ہماری مصیبت میں اور اہل بیت کی مصیبت میں بہت بڑا فرق ہے. جب ہمارا کوئی مر جاتا ہے تو ہم اس کو روتے ہیں. ہاں عزاداروں، اہل بیت کے گھر والوں کی قربانی کتنی عظیم قربانی تھی. عزاداروں، اس بی بی کا ذکر کرتے ہیں کہ جس کی جوانی بڑھاپے میں بدل گئی، اس بی بی کا ذکر کرتے ہیں کہ جس کی جوانی میں بال سفید ہو گئے. عزاداروں، اس بی بی کی تذکرہ کرتے ہیں کہ جس کی جوانی بڑھاپے میں بدل گئی. عزاداروں، وہ کوئی اور نہیں ہے پر مدینے میں رہنے والی وہ دختر رسول ہے جو ہمیشہ مصائب پڑتی تھی. سبت علیہ مصائب لو انہار، اے بابا، آپ کے جانے سے میرے پر اتنے مصائب گرائے گئے، اگر دن پر پڑتے تو رات کی تاریکی میں بدل جاتے. اے بابا، اگر یہ مصائب پہاڑوں پر پڑتے تو پہاڑ ریزا ریزا ہو جاتے. اے عزاداروں، یہ عذاب ڈالنے والے کون تھے؟ یہ مصیبت ڈالنے والے کون تھے؟ عزاداروں، کوئی اور نہیں تھے، وہی نبی کی امت تھی، وہی نبی کا کلمہ پڑھنے والے. ہاں عزاداروں، جب بھی زہرا رونا چاہتی تھی، لوگ آ کے کہتے تھے، علی، زہرا کو کہہ دو یا تو رات میں روئے یا تو رن میں روئے، ان کے رونے سے ہماری نیند میں خلل پڑتی ہے. عزاداروں، جب علی نے زہرا کو یہ بات بتائی، کہا، اے بابا، اب رونے پر بھی پابندی. اجرکم اللہ، خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت. عزاداروں، ہاں زہرا جاتی تھی، جنت البقیع کے پاس ایک درخت تھا، وہ درخت کی سائے میں جاتی تھی، حسنین کو لیتی تھی، آؤ حسنین، چلتے ہیں میرے بابا کو رونے کے لیے. عزاداروں، ایک دن کیا ہوا، جناب زہرا گھر میں تھی، علی آئے، علی، اے زہرا، کیا حال ہے کہ اتنا ناراحت ہو؟ کہا، اے علی، جس درخت کے سائے میں میں اپنے بابا کو روتی تھی، دشمنوں نے وہ درخت بھی کاٹ دیا، اب زہرا رونے کے لیے کہاں جائے. عزاداروں، زہرا کا وہ وقت قریب آیا، بابا کے بعد زیادہ زندہ نہیں رہ پائی. بابا کی جدائی کا صدمہ اور امت کی مصیبت نے زہرا کو ضعیف کر دیا تھا. زہرا اتنا ضعیف ہو گئی تھی کہ خود سے اٹھ بھی نہیں پاتی تھی، خود سے پہلو بھی نہیں بدل پاتی تھی. عزاداروں، ایک مرتبہ علی کو بلایا، اے علی، آؤ میرے پاس، میری وصیت لکھ لو. عزاداروں، زہرا نے وصیت کی، ایک بڑی وصیت تھی، ایک عجیب وصیت کی. کہا کہ اے علی، کفنی باللیل غسلنی باللیل. اے علی، رات کی تاریکی میں مجھے غسل دینا. اے علی، رات کی تاریکی میں مجھے کفن دینا. اور دوسری وصیت کیا کی؟ عزاداروں، زہرا نے کہا، اے علی، میرے حسین کے بارے میں، میرے حسین کو بہت پیاس لگتی ہے، جب بھی پانی طلب کرے میرے حسین کو پانی. خدا ہم کو زیارت نصیب کرے، جنت البقیع کی تعمیر ہو. ہاں عزاداروں، وصیت کر دی. اسما کو کہا، اسما، دیکھو، میری یہ آخری دن ہے،
आसमां जब तक मेरी तस्बीह की आवाज आती रहे समझना जहरा जिंदा है, जब आवाज बंद हो जाए तो समझ लेना कि जहरा इस दुनिया से चली गई है। अजादारो जहरा की तस्बीह की आवाज आती रही, अस्मा सुनती रही। एक दफा क्या हुआ कि आवाज बंद हो गई, अस्मा ने आवाज दी, या बिन्त रसूलुल्लाह, कोई जवाब नहीं आया। या बिन्त उम्मुल हसने, कोई जवाब नहीं आया। कहा कि जहरा कोई जवाब नहीं आया। अस्मा ने देखा कि जहरा इस दुनिया से चली गई है। आजादारो के ऊपर यकीनी का दाग तारी हो गया। इतने में हसनैन वारिद होते हैं। कहा अस्मा, अस्मा मेरी माँ कहाँ है? अस्मा ने कहा बेटा खाना खा लो। कहा हमने अपनी माँ को छोड़ के खाना नहीं खाया है, मेरी माँ की तो खैरियत है। कहा है बेटा तुम यतीम हो गए, बस यही सुनना था। हसनैन मस्जिद की तरफ आए, अली के सामने आके कहा ए बाबा कदमा तमना, ए बाबा मेरी माँ इस दुनिया से चली गई। असादारो अली सुजात है, जैसे ही सहरा की शहादत की खबर सुनी अली संभल न पाए। वो कादर उभारने वाला, वो जंगों में फाते होने वाला अली जमीन के ऊपर मुंह के बल गिर पड़ा। हजादारो अली आए हैं और जहरा की वसीयत के मुताबिक गुस्ल और कफन दिया। हाँ हजादारो जब गुस्ल कफन दे रहे थे, अली का हाथ उस पसलियों पर पड़ा। ए फातिमा अपनी जिंदगी में तुमने कभी नहीं बताया कि तुम्हारी पसली हाथ। إلهي بحق الزهراء وبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها إني آسوه بھری آنکھوں کے ساتھ آئیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے بار الہا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے ناصروں اور غلاموں میں شمار فرما، بار الہا جنت البقیع کے تعمیر کے اسباب فراہم فرما، بار الہا جہاں جہاں بھی مومنین مومنات آباد ہیں ان سب کی اور ہم سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، سب کو صحت و سلامتی عطا فرما، ہر قسم کی آفت و بلا اور بیماری اور وبا سے محفوظ فرما، بار الہا جو مومنین مومنات مشکلات میں گرفتار ہیں ان کی مشکلات کو دور فرما، جو مریض ہیں انہیں شفاء کامل و عاجل عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، بار الہ جو مومنین بے گناہ ہیں مومنین مومنات قید میں ہیں بار الہ ان کو رہائی عطا فرما، بار الہ ہم سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما، ہماری دلی حاجتوں کو پورا فرما، پروردگارہ ہم میں جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جنہوں نے التماس دعا کا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما، پروردگار ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرما، ہم سب کی طاعت و عبادت و تلاوت کو قبول فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما، دشمنان اسلام و تشیع کو نیست و نابود فرما، قابل ہدایت ان کی ہدایت فرما، بار الہ جو مومنین مومنات اس دنیا سے گزر گئے ہیں اور ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرما، جوار معصومین میں انہیں جگہ مرحمت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔